اور یہ جماعت کسی سے ڈرنے اور گھبرانے والی جماعت نہیں ہے, یہ اللہ سے ڈرتی ہے, اللہ کے بندوں سے نہیں ڈرتی. حق کی آواز بلند کرنے کے لیے ہم کو ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے تو اس کے انصاف کے لیے حکومتوں سے لڑتے ہیں, مسائل کو حل کرواتے ہیں. 4.5 سال میں بہت سارے کام مجلس المسلمین نے حل کرائے ایک بڑی فہرست سے, اور جس سے مسلمانوں کو اور پسماندہ طبقات کو فائدہ پہنچ رہا ہے. ہزاروں کروڑوں روپے کے کاموں کی منظوری لے کر ایریوں کو ڈیولپ کر رہے ہیں. یہ کام مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے ہو رہا ہے. حیدرآباد کے لوگوں کو دیکھ کر اتر پردیش کے لوگ, مغربی بنگال کے لوگ, بہار کے, آسام کے لوگ حسرت بھری نگاہوں سے حیدرآباد کو دیکھ کر کہتے ہیں, کاش مجلس کی طرح ہمارے پاس یہ جماعت ہوتی تو ہم بھی سیناتار کی یہاں زندگی گزارتے. آج ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں, ان پہ ظلم ہوتا ہے تو کوئی ان کو بچانے والا نہیں. حتیٰ کہ ایک نوجوان کو پولیس گرفتار کرتی ہے تو ناکے کو جا کر کوئی بات کرنے کی کسی میں ہمت نہیں. وہاں پر یہاں کا یہ عالم ہے, اگر کسی ورکر کو, کسی نوجوان کو پولیس لے کے جاتی ہے تو محلے کے ابتدائی کے لوگ جا کے سرکل انسپکٹر سے بات کرتے ہیں, کارپیٹر جا کے اے سی پی سے بات کرتا ہے, اور اگر یہ لوگوں سے نہیں ہو تو کمشنر سے یا ڈی جی پی سے بات کرنے کے لیے ایم ایل اے جاتا ہے اور ان کو رہا کراتا ہے. یہ یہاں میں اور باہر کے لوگوں میں فرض ہے. بہرحال میں آپ سے گزارش کروں گا, خصوصاً میری تمام ماں بہنوں سے, کہ جمعے کا دن ہے, چناؤ میں پہلے اپنے ووٹ کا استعمال کیجیے. جمعے کا دن رکھے اس واسطے کہ شاید یہ لوگوں کی پولنگ کم ہوگی, یہ پولنگ کم نہیں ہوگی, پولنگ بڑھ کے ہوں گی, کیونکہ اس سے پہلے بھی پرانے پور کا ایک الیکشن تھا جو جمعے کے دن امدر لگے تھے, راج موہن ملی ستیاد المسلمین کے امیدوار تھے, لیکن جمعے کو سب سے زیادہ پولنگ ہوئی اور مجلس کامیاب ہوئی. اب کے الیکشن میں میں جمعے کو ہمیشہ سے زیادہ آٹو کا استعمال کر کے مجلس کو کامیاب کیجیے. آئندہ جو بھی مسائل ہیں آپ ہم سے رب پیدا کیجیے, ہم کو چلا دیجیے, ہم لوگ آئیں گے آپ کے مسائل کو حل کروائیں گے. ووٹ کیجیے, دعا بھی کریں, دعا میں جو طاقت ہے ووٹ میں وہ طاقت نہیں ہے. پہلے دعا کیجیے, اس کے بعد ووٹ کا استعمال کیجیے. تمام مجلس کے امیدواروں کو کامیابی کے لیے دعا کیجیے. شکریہ. خدا جنابی میٹنگ میں شاہجہاں فنکشن ہال تلاب کٹے میں 2 بجے خواتین کی میٹنگ ہے, جس کو نقیب الملت بیرسٹر اسلم جی نے ان کے ساتھ مخاطب کریں گے. 2 بجے شاہجہاں فنکشن, 1:30 بجے شاہجہاں فنکشن ہال تلاب کٹے میں. میں آپ لوگوں کے ذریعے خواتین سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ کل کی میٹنگ میں تلاش کرنے کو آئے, اسدالدین اویسی صاحب کی تقریر سنیں اور اس پر عمل کریں. 7 تاریخ کو پتنگ کے نشان سے بٹن دبا کر مجلس کے امیدوار کو کامیاب کیجیے. شکریہ. دورے کا ٹائم ختم ہوا, جو ماں باپ کی چھٹیاں بھی ہلتے ہیں, انشاءاللہ 1 ہفتے 10 دن کے اندر وہاں پر دورہ کر کے اس کی تکمیل کریں گے. شکریہ.